আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু নাহমাদুহু ওয়া নুসাল্লি আলা রাসূলিহিল কারীম আম্মা বা'দ ফা আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম রব্বানা আবসারনা ওয়া সামিআনা ফারজিআনা নাআমাল সালিহান ইন্না মুকিনুন। নাজরীন কেরাম, আজ আপকি খিদমত মে আপকি পসন্দিদা সিরিজ সমাজ কা সুধার কেসে ইস উনওয়ান কো লেকার হাজির হুয়ে হ্যায়। আজ কি ইস নশিস্ত মে জিস মৌজু পর খিতাব হোনে যা রাহা হ্যায় ওয়ো হ্যায় গফলত অর মুসলমান। নাজরীন কেরাম, আপ ইসসে কবল সুন চুকে হোঙ্গে কি আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত নে বহুত সারে মৌকাওঁ পর ইনসান কি গফলতোঁ কে আসবাব অর উসকে আজাবাত কা জিক্র কিয়া। এক ইনসান জাহাঁ গফলত অর উসকে আসবাব সে নহীঁ বসতা তো আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কি জাত নারাজ হোতি হ্যায় অর ফির উস পর তরহ তরহ কি সজাওঁ কা সিলসিলা শুরু হো জাতা হ্যায়। সজাওঁ কা তজকিরা করতে করতে বহুত সারে সজাওঁ কে তজকিরে আপকে সামনে কর দিয়ে গয়ে হ্যায়, লেকিন এক অর সজা ভি সুনতে চলিয়ে। জো কৌম আপনি গফলত সে আজাদ নহীঁ হোতি অর উন আসবাব সে কিনারা কশি ইখতিয়ার নহীঁ করতি জিন আসবাব সে আজাদ হোনা কিনারা কশি ইখতিয়ার করনা উসকে লিয়ে লাজমি হ্যায় আর জরুরি হ্যায় তো আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা উসসে নারাজ হো জাতা হ্যায় আর তরহ তরহ কে আজাবাত উস পর নাজিল করতা হ্যায়, জিসমে সে এক ইয়ে ভি হ্যায় কি আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা এসে গাফিল ইনসান পর শেতান কো মুসল্লত কর দেতা হ্যায়। ও ইনসান, ও কৌম, ও জামাত ওর জমাইয়ত, উস ঘর কে আফরাদ জো আপনে মনমানি জিন্দগি গুজার রহে হোঁ, আপনে নফসানি খাহিশাত কে মুতাবিক জিন্দগি গুজার রহে হোঁ অর আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কে আহকামাত অর ফরমুদাত উসকে তালিমাত কা উন পর উসকা কোই এহসাস না হো রাহা হো, এসো পর আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা শয়তান কো মুসল্লত কর দেতা হ্যায়। ও শয়তান জব কিসি কে সাথ হো জায়ে, শয়তান জব কিসি সে দোস্তি কর লে, শয়তান জব কিসি কো আপনে লিয়ে মুন্তখব করে কে মায় ইসকো বহকাউঙ্গা, মায় ইসকো গুমরাহ করুঙ্গা, ক্যুঁকে ইসকে পাস না ও আমল হ্যায়, না ও সোচ হ্যায়, না ও ফিক্র হ্যায় জিসকি ওজহ সে ইয়ে মেরা মুকাবলা কর সকে, লিহাজা মুঝে ইসকো বহকানা বহুত আসান। আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কা ইরশাদ হ্যায় ওয়া মান ইয়াশু আন যিকর রহমান নুকাইয়িজ লাহু শাইতানান ফাহুয়া লাহু করীন ওয়া ইন্নাহুম লায়াসুদ্দূনহুম আনিস সাবীলি ওয়া ইয়াহসাবুনা আন্নাহুম মুহতাদুন। জো আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কে যিক্র সে এরাজ করতে হুয়ে জিন্দগি গুজার রহে হোঁ, শয়তান উন পর মুসল্লত হো জাতা হ্যায় অর ফির উনহে ইয়ে বাওয়ার করাতা হ্যায় কি তুমি সহি রাস্তে পর হো, তুমি সহি তরিকে পর হো, তুমি সচ্চাই পর হো, তুমি রাহ রাস্ত পর হো, লিহাজা কিসি কি বাতোঁ কো ধ্যান দেনে কি জরুরত নহীঁ হ্যায়, তুম সচ্চে রাস্তে পর হো, জিন্দগি গুজারতে চলো। নাজরীন কেরাম, আপনে এসে গুমরাহ লোগোঁ সে মুলাকাত কি হোগি, আপকো উনকি গলতি কা জব এহসাস হোতা হ্যায়, উনকি কমজোরি কা এহসাস হোতা হ্যায়, আপ উনহে সমঝানে কি কোশিশ ভি করতে হ্যায়, লেকিন ওয়া আপকি বাত মাননে কো তৈয়ার নহীঁ হোতে। উসকি ওজহ ইয়েহি হ্যায় কি শয়তান নে উসসে দোস্তি কি হ্যায় অর উসকে দিলো দিমাগ মে ইয়ে বাত নকশ কর দিয়া হ্যায় কি আব তুঝে কিসি কি সুননা নহীঁ হ্যায়, ক্যুকি তুই রায় রাস্ত পর। ইহুদ নসারা মুশরিকিন মক্কা ইসি তরহ কে দাওয়া করতে থে, ও কহতে থে কি হাম সচ্চে হ্যায়, হাম রায় রাস্ত পর হ্যায়, হাম সচ্চাই পর হ্যায়, আপ হমে সমঝানে কি কোশিশ না কিজিয়ে, বলকি আপ খুদ গুমরাহ হুয়ে হ্যায়, আপ ভি হামারে সাথ মিল জাইয়ে, আপনে বাপ দাদা কা তরিকা ইখতিয়ার কিজিয়ে, ওহি সচ্চা হ্যায়, ওহি ভালা হ্যায়, ওহি বেহতর হ্যায়। দরাস্ত উনকি জবান বোল রহি হোতি হ্যায়, নজর আনে মে তো উনকি জবান নজর আতি হ্যায়, লেকিন হকীকত মে পসে পুস্ত শয়তান হোতা হ্যায় জো উনহে ইস তরহ কি কলিমাত উনকি জবান সে নিকালতা হ্যায়। নাজরীন কেরাম, কহীঁ এসা তো নহীঁ কি শয়তান হামারা ভি সাথী বন চুকা হো,
کہیں ایسا تو نہیں کہ شیطان نے ہمیں بھی اس طرح سے باور کر دیا ہے کہ ہم ہی سچائی پر ہیں، ہم ہی حق پر ہیں، درست راستے پر ہم ہی زندگی گزار رہے ہیں؟ ایسی صورت میں ناظرین کرام، آپ پر لازم ہے کہ آپ اپنے ہر عمل کی تصدیق قرآن اور سنت کے ذریعے کرائیں۔ مسلمان کے معنی ہی یہ ہیں کہ اس کے عمل کی تصدیق قرآن اور سنت کرے، اس کے قول کی تصدیق قرآن اور سنت کرے۔ وہ بولتا ہے تو قرآن و سنت کے حساب سے بولتا ہے، وہ کوئی کاروبار کرتا ہے تو قرآن و سنت کے اصول کے مطابق کرتا ہے، وہ کسی چیز کو حرام سمجھتا ہے تو قرآن کے سمجھانے کے بعد ہی سمجھتا ہے۔ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، یہ تعلیم اسے اچھی طرح سے معلوم، یہ سوچ کر، یہ سمجھ کر آپ اپنے تمام زندگی میں کیے جانے والے اعمال کی تصدیق کرائیے۔ ہاں اگر آپ کا کوئی عمل قرآن و سنت کے خلاف ہے، فوراً آپ اس کی اصلاح کر لیجئے، فوراً آپ اس راستے کو، اس طریقے کو اختیار کیجئے، اس عمل کو اختیار کیجئے جو درست ہے، جو صحیح ہے۔ وہ عمل جس کو ہمارے بڑے کرتے آ رہے ہوں، وہ عمل جس پر کثیر افراد کا عمل ہو، ثبوت نہیں ہے اس بات کا کہ وہ عمل درست ہے۔ وہی عمل درست ہے، وہی قول درست ہے، اور وہی طریقہ صحیح ہے جس کی تصدیق قرآن و سنت کرتے ہوں۔ لہذا ناظرین کرام، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ شیطان ہمارے ساتھ ہو گیا ہے اور ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر رہا ہے کہ ہم راہ راست پر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی وضاحت بھی کی، وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ۔ جب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ہم راہ راست پر ہیں تو فوراً ہوش میں آئیے اور یہ دیکھیے کیا حقیقت میں ہم راہ راست پر ہیں۔ غفلت کی سزاؤں میں ایک سزا یہ بھی ہے کہ جو آدمی غفلت کی زندگی گزار رہا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا خاتمہ برا کرتا ہے۔ جو آدمی قرآن و سنت سے غافل، جو آدمی شریعت مطہرہ سے غافل، اسلام سے دور ہو کر کے زندگی گزار رہا ہے، ایسے آدمی کی موت اچھی صورت میں نہیں ہوتی ہے۔ یا تو وہ شراب خانے میں ہوتا ہے، یا تو وہ جوئے کے اڈے میں ہوتا ہے، یا تو وہ سودی لین دین کر رہا ہوتا ہے، یا تو وہ ظلم ستم کر رہا ہوتا ہے، یا تو وہ قتل و خون ریزی میں مشغول ہے، یا تو وہ جھگڑے اور فساد کے پھیلانے میں مشغول ہے۔ ایسی صورت میں اگر اس کی موت آ جائے تو یقیناً اس کا یہ خاتمہ بہت ہی برا خاتمہ ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے سمجھایا، فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ، اس وقت نہ تو یہ وصیت کر سکیں گے اور نہ ہی اپنے اہل و عیال کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اس وقت انہیں احساس ہوگا کہ ہاں ہم غلطی پر ہیں، ہاں ہم برائی پر ہیں، ہاں ہمارا طور طریقہ درست نہیں ہے، لیکن ایسی صورت میں ہمیں موت آ رہی ہے، میں چاہوں گھر چلا جاؤں اور میرے بیوی بچوں کو نصیحت کروں، وصیت کروں اور یہ کہوں میں نے فلاں جگہ فلاں چیز رکھی ہے، مجھے فلاں سے کچھ آنا ہے، مجھے فلاں کو کچھ دینا ہے، یا میں اپنے بچوں کو یہ وصیت کروں کہ بیٹا میری زندگی پوری راہ راست پر نہیں، گمراہیت پر تھی، ضلالت پر تھی، میں نے شریعت مطہرہ کو بالکل پسے پشت ڈال کر کے زندگی گزارا، میری اولاد یہ آخری حالت ہے، اب مجھے اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ میں غلطی پر تھا، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ تم سچا راستہ اختیار کرو، غفلت والی زندگی نہ گزارو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اس کا بھی موقع اسے نہیں دیا جائے گا۔ تو یہ کتنی بری موت ہے کہ ایک آدمی کو اپنے بچوں کو وصیت اور نصیحت کرنے کا موقع نہ ملے، اور پھر اپنے خاندان، اپنے گھر کے جانب لوٹنے کا موقع نہ ملے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کئی شرابیوں کی موت تو روڈ پر ہوتی ہے، راستے کے کنارے کنارے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، وہیں پر ان کی موت ہو جاتی ہے۔ یہ عجیب و غریب حالات ہیں جو آج سماج میں عام ہو چکے ہیں، اور ایک مسلمان ہے، خواب غفلت میں ہے اور یہ سوچ رہا ہے کہ میں صحیح ہوں، میں درست ہوں، میرا قول و عمل
اللہ اس کے رسول کے طریقے کے مطابق ہے، مجھے کیا پڑی ہے کہ میں دوسروں کی فکر کروں؟ آپ کو فکر دے کر کے پیدا کیا گیا ہے. اگر آپ صرف اپنی فکر کریں گے، سماج کی فکر نہیں کریں گے، تو جو آگ دوسروں کے گھر میں، دوسرے محلے میں، دوسرے شہر میں لگ چکی ہے، ایک وقت آئے گا آپ کا گھر بھی اس کے لپیٹے میں آ جائے گا، اور اس وقت آپ اس آگ سے نہیں بچ سکو گے. محلے جلنے سے اسی وقت بچیں گے جبکہ محلے کے کسی گھر میں آگ لگی ہو، سارے لوگ دوڑ کر کے جائیں اور اس گھر کو لگی ہوئی آگ کو بجھانے کی کوشش کریں. اگر ہر آدمی یہ سوچ کر کے اپنے گھر میں بیٹھا رہے کہ میری جھوپڑی نہیں جل رہی ہے، میرا گھر نہیں جل رہا ہے، مجھے اس سے کیا لینا دینا ہے، وہ آگ اس جھوپڑی کو، اس گھر کو تو ضرور جلائے گی، لیکن اس کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا، وہ آگے بڑھے گی، دوسرے گھر پر حلہ بولے گی، پھر تیسرے گھر پر، یہاں تک کہ آپ کا گھر بھی اس کے زد میں آ سکتا ہے. اور اس صورت میں آپ کا چیخنا، آپ کا پکارنا، آپ کا شور مچانا، آپ کا وویلا کرنا کسی فائدے کا نہیں ہوگا. لہذا جب سارے محلے والے، بستی والے مل کر اس آگ کو بجھاتے ہیں، سب لوگ امن سکون سے رہ سکتے ہیں. ٹھیک یہی معاملہ ہے. ناظرین کرام، اگر آپ کے گھر میں کوئی برائی نہیں ہے، اگر آپ کے گھر کے افراد کسی برائی میں ملوث نہیں ہیں، لیکن آپ کا پڑوس کسی برائی میں ملوث ہے، آپ کے رشتہ داروں میں سے کوئی رشتہ دار برائی میں ملوث ہے، کسی گناہ کبیرہ کا وہ عادی بن چکا ہے، ہو سکتا ہے کل آپ کے بچے کی دوستی اس سے ہو جائے اور اس کے برے اثرات آپ کے بچے پر مرتب ہوں، پھر آپ کے گھر سے بھی چین اور سکون ختم ہو جائے. تو لہذا کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ اپنے گھر کو بھی برائیوں سے بچائیں گے، آپ اپنے گھر میں ہر طرح کے ان شریعت کے خلاف ہونے والے امور کو ختم کریں گے جو آپ کے گھر میں ہو رہے ہوں، آپ کے زندگی میں ہو رہے ہوں. اگر یہ سلسلہ ہوگا تو انشاءاللہ العزیز آپ کو اچھا عمل کرنے کا موقع ملے گا، آپ کی موت آئے گی اچھی حالت میں آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور مرو تو اس حال میں مرو کہ تم مسلمان رہو. ناظرین اکرام، ایک مسلمان اگر برائی میں ملوث رہا اور ان اسباب سے اجتناب نہیں کیا جو اسباب اسے تباہ اور برباد کر دیتے ہیں، تو پھر اس کی دنیا تج گئی اور آخرت بھی برباد ہو جائے گی. ناظرین اکرام، غفلت سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات کو آپ سن رہے تھے. ان عذابات کے سلسلے میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ جو مسلمان غفلت سے آزاد نہ ہو، جو مسلمان غفلت کے اسباب سے اپنے آپ کو نہ بچائے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ایک یہ بھی ہوگا کہ وہ آخرت میں کفے افسوس ملے گا، حشر کا میدان ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نام اعمال کو اس کے ہاتھ میں دے گا. لیکن اس وقت اگر نام اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دے دیا جائے تو بہت اچھی بات ہے، اگر اس کے نام اعمال بائیں ہاتھ میں دیے جائیں تو یقیناً یہ اس کے لیے اچھی چیز نہیں ہوگی، اچھی قبر نہیں ہوگی. اس وقت وہ وہاں شور مچائے گا اور اپنے آپ پر روئے گا، اپنے آپ کو کسے گا اور یہ کہے گا، میں نے میری دنیا کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کیا. تو یہ غفلت کے سزاؤں میں ایک سزا ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آخرت میں دے گا. وہ روئے گا، وہ چیخے گا، وہ پکارے گا، وہ شور مچائے گا، اور ہو سکا تو اللہ سے کہنے کی کوشش بھی کرے گا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ ذرا موقع دے، تو ذرا مہلت دے، فرجعنا نعمل صالحا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں اچھے کام کروں گا اور اس کے بعد تیرے پاس آؤں گا، کیونکہ مجھے یقین ہو چکا ہے جن باتوں کی میں تکذیب کرتا تھا، جن باتوں کو میں جھٹلایا کرتا تھا، جو باتیں میں پسند نہیں کیا کرتا تھا، آخرت کے تعلق سے، جہنم کے تعلق سے ہمارے سامنے واعظین آتے، ہمارے سامنے مقررین آتے، ہمارے سامنے خطبہ آتے، ہمارے سامنے ہماری بھلائی چاہنے والے آتے، داعیان اسلام آتے، ہمیں جگانے کی کوشش کرتے، جہنم سے ڈرانے کی کوشش کرتے، لیکن اے اللہ ہم نے اس کی تکذیب کی تھی،
اے اللہ ہم نے اسے جھٹلایا تھا، انا موقنون، آج یقین ہو چکا ہے کہ وہ ساری باتیں صحیح. اے اللہ تبارک و تعالی تو غفور رحیم ہے، رحم کر دنیا میں جانے کا موقع دے. آپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ موقع نہیں دے گا، یہ تو بات آخرت کی ہے. مرنے سے قبل بھی اگر بندہ یہ عرض کرے کہ اے اللہ تبارک و تعالی مجھے کچھ اور دن جینے کی مہلت دے، تو یہ ممکن نہیں ہے. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے اس کا نقشہ کھینچا ہے. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ. اللہ کہتا ہے لوگوں، جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے اس میں سے تم خرچ کرو اس سے قبل کہ تمہیں موت آئے. جب موت تمہارے سرحانے پر کھڑے ہو جائے گی، اس وقت جب تمہیں جدائی کا احساس ہوگا، اس وقت تمہیں اس بات کا احساس ہوگا کہ میں نے زندگی کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کیا، میں نے اپنی زندگی کو اپنے ہاتھوں سے برباد کیا، میری آخرت کو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے ضائع کیا ہے. اور اس وقت یہ بندہ عرض کرے گا، اے اللہ مجھے ذرا مہلت دی جائے، ذرا موقع دیا جائے. فَأَصَّدَّقَ وَأَكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ، تاکہ میں صدقات کروں، خیرات دوں اور نیک لوگوں میں بن جاؤں، جس کے تعلق سے تو اعلان کرتا ہے کہ صالحین جنتیوں میں سے. لَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. ناظرین کرام، یہ آیت کس کو یاد نہیں ہے؟ آپ کو یہ بھی آیت یاد ہے، آپ کو یہ بھی معلوم ہے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ السَّاعَةَ وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. ایک انسان کی جب موت آتی ہے، نہ اس کی روح ایک لمحہ قبل نکالی جاتی ہے، نہ ایک لمحے بعد، بالکل وقت مقررہ پر اس کی روح کو قبض کر دیا جاتا. جب یہ ساری باتیں آپ جانتے ہیں، یہ ساری باتیں جب آپ کو معلوم ہیں، باوجود اس کے اگر آپ غفلت کی زندگی گزارو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سمجھانے کے باوجود اس کی نصیحت کو قبول نہیں کرو گے، تو یقیناً آخرت میں آپ کو افسوس کا اظہار کرنا ہوگا، حسرتوں کا اظہار کرنا ہوگا. آپ وہاں رو گے، چیخو گے، اللہ تبارک و تعالی سے دوبارہ دنیا میں آنے کی گزارش کرو گے، لیکن یہ ممکن نہ ہوگا. ناظرین کرام، غفلت کے سزاؤں میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ ایسے آدمی کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، ایسے غافل کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. جہنم کوئی معمولی چیز نہیں ہے، کوئی اچھی جگہ نہیں ہے. جہنم میں کوئی نیک آدمی نہیں جائے گا، جہنم میں بدکار لوگ، بدبخت لوگ، بدعمل لوگ، اللہ کے دشمن جائیں گے. کیا آپ اس جگہ جانا پسند کریں گے؟ کیا آپ یہ پسند کریں گے کہ میرا ٹھکانہ وہ ہو جو ٹھکانہ ابو جہل کا ہو؟ کیا آپ یہ پسند کریں گے کہ مجھے وہاں رکھا جائے جہاں قارون کو رکھا گیا ہے؟ کیا آپ یہ پسند کریں گے کہ مجھے وہاں رکھا جائے جہاں فرعون کو رکھا گیا ہے؟ اگر آپ یہ نہیں چاہتے، تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ ان اسباب سے اپنے آپ کو دور کریں، جو اسباب آپ کی دنیا تو دنیا آخرت کو برباد کر دیتے ہیں. جہنم بڑی سخت جگہ، بڑی عجیب و غریب جگہ، جس کے تعلق سے تمام انبیاء علیہ السلام نے پناہ مانگا ہے. جہنم کا ذکر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے سامنے ہوتا، ان کے آنسو آنکھوں سے زار و قطار جاری ہوتے اور ان کی داڑیاں بھیگ جاتیں. آج آپ کے سامنے بارہا ذکر ہوتا ہے، موت کا تذکرہ آپ کے سامنے ہوتا ہے، جہنم کے تذکرے آپ کے سامنے ہوتے ہیں، لیکن آپ پر جون نہیں رینگتی، آپ کو تھوڑا بھی احساس نہیں ہوتا، بلکہ آپ تو یہ سمجھتے ہیں جہنم کوئی آرام کی جگہ. جہنم کے تذکرے کے بعد آپ کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جانا چاہیے، آپ کے جسم پر کپ کپی آ جانا چاہیے، آپ کا کلیجہ منہ کو آنا چاہیے، اور بے ساختہ آپ کی زبان رب کے حضور بول پڑنا چاہیے کہ اے اللہ تبارک و تعالی تو اس عذاب سے ہمیں بچا، جو عذاب اس جگہ سے تو مجھے بچا، جس جگہ کو، جس عذاب کو تو نے اپنے دشمنوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. ناظرین کرام، سوچنے کا مقام ہے، غور کرنے کا مقام ہے کہ ہم کیا غفلت کی زندگی گزارنا پسند کریں گے یا ہوش والی زندگی گزارنا پسند کریں گے. اللہ تبارک و تعالی غافلوں کا ساتھ نہیں دے گا.
اللہ تبارک و تعالی غافلوں کی مدد نہیں کرے گا، غافلوں کی نصرت و تائید اللہ تبارک و تعالی کے جانب سے ہرگز نہیں ہوگی۔ آپ اپنا بھی محاسبہ کریں اور آپ یہ بھی دیکھیں کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے گھر کے بچے، ہمارے گھر کے اندر موجودہ نوجوان، ہمارے گھر کے اندر میری بیوی یا میں یا دیگر افراد کہیں ایسا تو نہیں کہ غفلت کے شکار ہو چکے ہیں۔ لہذا جاگ جائیے اس سے پہلے کہ اللہ آپ کو جگائے۔ جب اللہ آپ کو جگائے گا سامنے صرف موت کھڑی ہوئی نظر آئے گی۔ جب اللہ تبارک و تعالی آپ کو جگائے گا اس وقت آپ کی زندگی کی وہ آخری گھڑی ہوگی، اس وقت تم ساری دنیا دیکھ کر کے بھی اللہ تبارک و تعالی کے اس مؤاخذے سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے۔ اسی لیے ہم تمام پر لازمی ہے، ضروری ہے، اگر ہم غفلت سے بیدار ہونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آج ہی سے یہ عزم کر لیجئے کہ ہمیں غفلت سے آزاد ہونا ہے تو قرآن کو اٹھانا ہے۔ یہ قرآن انشاءاللہ العزیز ہماری زندگی میں انقلاب لائے گا۔ جو قرآن پڑھتا ہے وہ کبھی غفلت کا شکار نہیں ہوتا۔ جس کی زندگی میں قرآن ہے، جس کے گھر میں قرآن مجید پڑھا جاتا ہے، قرآن مجید پر جس کا عمل ہوتا ہے، ہم پورے یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہ قرآن اسے سونے نہیں دے گا، یہ قرآن اسے جگا کر کے رکھے گا، اور وہ آدمی اس درد کو اپنے دل میں لے کر معاشرے کو، سماج کو جگانے کی فکر کرے گا۔ قرآن مجید نے آپ کو ہر برائی سے روکا، قرآن مجید نے آپ کو ہر سچائی کی جانب بلایا، ہر درست راستے کی جانب بلایا۔ قرآن مجید نے بار بار آپ کو عذاب جہنم سے ڈرایا، قرآن مجید نے بار بار آپ کے سامنے جنت کی تذکرے کیے تاکہ آپ جنت کے سوالی بنے۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ یہ تین ایسی چیزیں ہیں، قرآن ہے، سیرت رسول ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگیاں ہیں۔ یہ تینوں چیزیں اگر ہم اس کا مطالعہ شروع کریں، اگر ہم اس کو دل کی گہرائیوں سے پڑھنا شروع کریں، عمل کی نیت سے پڑھنا شروع کر دیں، یقیناً یہ تینوں چیزیں ہمارے زندگی میں انقلاب لائیں گی۔ انشاءاللہ العزیز ہماری زندگی کروٹ لے گی، ہماری زندگی میں چین سکون آئے گا۔ یقیناً شیطان راہ فرار اختیار کرے گا، شیطان ہم سے مایوس ہو جائے گا، شیطان ہم سے دوری اختیار کرے گا۔ شیطان تو اس کا رفیق بنتا ہے جس کے پاس قرآن نہیں، شیطان تو اس کا دوست بنتا ہے جس کے پاس سیرت رسول کا علم نہیں، شیطان تو اس کا دوست بنتا ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جیسا ایمان اپنے زندگی میں نہیں رکھتا، اور جو صحابہ کرام کے طور طریقے کو پڑھ کر کے اپنے ایمان کو تازگی بخشنے کی کوشش نہیں کرتا، شیطان ایسوں سے دوستی کرتا ہے اور ان لوگوں کا ساتھ اس وقت تک نہیں چھوڑتا جب تک کہ تباہی کے دہانے تک نہ پہنچ جائیں۔ لہذا ناظرین کرام، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں وہ اسباب جو ایک انسان کو غافل کرنے کے لیے کافی ہیں، کیا آپ کے اندر وہ اسباب ہیں یا ان اسباب میں سے کوئی سبب ہے؟ اگر ہے اس سے آزاد ہو جائیے، اس سے توبہ کیجئے، اس سے دور ہو جائیے۔ ہاں اگر اللہ تبارک و تعالی آپ سے ناراض ہو چکا ہے، آپ کی زندگی میں چھوٹے موٹے عذابات آ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ اللہ کے جانب سے کوئی بڑا عذاب آئے، اس سے پہلے کہ اللہ آپ کی مضبوط سخت اور پکڑ کرے، آپ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ کو راضی کرنے کا کیا طریقہ ہے اور پھر غفلت سے بچنے کے کیا طریقے ہیں، اس کا کیا علاج ہے، انشاءاللہ العزیز ہماری گفتگو ابھی جاری ہے۔ دوسرے نشست میں غفلت کا کیا علاج ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ چونکہ اب کی یہ نشست ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے، اگلی نشست میں غفلت کے علاج لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔